बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू पढ़ना सीखे का सबक नंबर 3 है। इससे पहले हमने सबक नंबर 2 पढ़ा था और सबक नंबर 2 के अंदर हमने सबक नंबर 1 का जो मश्क था उस मश्क को हल किया था और आज हम सबक नंबर 3 पढ़ेंगे। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। आज का जो हमारा सबक है वो है सबक नंबर 3। किताब के हिसाब से ये सबक नंबर 2 है, लेकिन मैंने जो जिस तरतीब पर पढ़ाया था, यानी पहले सबक के अंदर मैंने आप लोगों को ये जो नज़्म था वो पढ़ाया था और दूसरे सबक के अंदर मैंने नज़्म की जो मश्क थी उसको हल करवाया था और आज ये तीसरा सबक है। इस सबक के अंदर हम लोग यहाँ पर ये सबक पढ़ेंगे, यानी सबक नंबर 3 को आज के इस सबक के अंदर हम लोग मुकम्मल करेंगे। तो इस सबक का जो मौजू है वो है अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, यानी इसी मौजू के मुताल्लिक आज के इस सबक के अंदर हम लोग पढ़ेंगे। तो ये हमारा उर्दू पढ़ना सीखे की वीडियोज़ है, तो इसके अंदर मैं आपको इन हरूफ को पढ़ना सिखाऊंगी कि इसको कैसे पढ़ते हैं, इसकी आवाज़ कैसे निकलती है, ये तमाम चीज़ें पता चलेगी आपको। तो चलिए आज का जो हमारा सबक है उसको हम पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर ये हेडलाइन लिखा हुआ है, यानी इसी के मुतालिक नीचे बात होगी, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम। आगे अब यहाँ से जो है ये मौजू यहाँ से शुरू हो चुका है, यहाँ से इन तमाम हर्फ को आज हम पढ़ना सीखेंगे। तो चलिए अब हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले कह रहे हैं अल्लाह हमारा मालिक है। तो अल्लाह हमारा मालिक है, अल्लाह के अंदर आप देख रहे हैं यहाँ पर 2 लाम है। अल्लाह के लिखने में 2 लाम का इस्तेमाल होता है, अल्लाह, और ऊपर में आपको यहाँ पर तशदीद दिख रहा होगा। तो मैंने पहले भी बताया था कि जिस हर्फ पर तशदीद दाखिल हो जाए तो वहाँ पर उस हर्फ को लिखते तो एक है लेकिन पढ़ने में वहाँ पर 2 हर्फ आते हैं, यानी पढ़ा 2 हर्फ जाएगा और लिखा एक ही हर्फ जाएगा। इसीलिए यहाँ पर लाम तो एक ही लिखा गया है लेकिन पढ़ने में यहाँ पर 2 लाम हम पढ़ेंगे, यानी अल्लाह। अल्लाह आगे कह रहे हैं हमारा मालिक है, फिर कह रहे हैं हम सब अल्लाह के बंदे हैं। तो यहाँ पर इस 2 जुमले के अंदर एक चीज़ यहाँ पर आई है जो समझना ज़रूरी है। मैंने पहले जुमले के अंदर आप लोगों को पढ़कर बताया कि अल्लाह हमारा मालिक है, दूसरे वाले जुमले में मैंने पढ़ा हम सब अल्लाह के बंदे हैं, यानी यहाँ पर मैंने थोड़ा सा गुन्ना इस्तेमाल किया। तो है और हैं इसमें थोड़ा फ़र्क है। जब एक शख्स की बात हो या किसी भी एक की बात हो तो वहाँ पर हम है का इस्तेमाल करते हैं, और जहाँ पर एक से ज़्यादा हो यानी बंदे में एक बंदा नहीं होगा, बंदे में यानी बहुत सारे बंदे, यानी तमाम बंदे। हम सब अल्लाह के बंदे हैं, यानी हम सब जितने हैं तमाम की बात हो रही है, इसीलिए यहाँ पर है का इस्तेमाल आया है। तो इसको आपको जहन में रखना है कि अगर एक हो तो वहाँ पर है का इस्तेमाल करेंगे और एक से ज़्यादा है तो वहाँ पर हम हैं का इस्तेमाल करेंगे, यानी हा, या और यहाँ पर गुन्ना, नून गुन्ना, इन तीनों को मिलाकर यहाँ पर हैं लिखेंगे। आगे फिर कह रहे हैं अल्लाह हमारा हाकिम है। अल्लाह की क्या तरतीब है वो मैंने अभी आपको बताई। यहाँ पर 2 लाम है, 2 लाम का इस्तेमाल हुआ है। फिर आगे कह रहे हैं हम सब अल्लाह के हुक्म पर चलते हैं। यहाँ पर भी हैं का इस्तेमाल हुआ है का इस्तेमाल नहीं हुआ है। क्यों हुआ है? क्योंकि यहाँ पर लफ्ज़ आया है हम सब, यानी हम तमाम, इसीलिए यहाँ पर हैं का इस्तेमाल हो रहा है। फिर आगे कह रहे हैं अल्लाह हमारा खालिक है, उसी ने हम सबको पैदा किया, उसी ने सारी दुनिया बनाई। उसी ने, यहाँ पर अलिफ के ऊपर आपको पेश दिख रहा होगा, पेश यहाँ पर सिर्फ समझने के लिए यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है, और हालांकि उर्दू के अंदर ज़बर, ज़ेर, पेश, जज़्म ये तमाम चीज़ें नहीं होती है, लेकिन समझाने के लिए ज़बर, ज़ेर, पेश का इस्तेमाल कभी कभी कर दिया जाता है, इसीलिए यहाँ पर अलिफ के ऊपर आपको पेश दिख रहा होगा। नहीं तो ये जो हरकतें होती हैं वो उर्दू के अंदर इस्तेमाल नहीं होती है, अरबी के अंदर हरकतों का इस्तेमाल होता है। तो ये सिर्फ समझाने के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, तो इससे आप कंफ्यूज बिल्कुल भी ना होए। फिर आगे कह रहे हैं उसी ने जीने का सारा सामान दिया, अल्लाह बड़ा मेहरबान है, इंसानों की भलाई के लिए अल्लाह ने अपने नबी भेजे। तो ये आखिर वाले जो लाइन है आखिर वाली, उसके अंदर 2 चीज़ें थोड़ी मुश्किल होंगी समझना। कह रहे इंसानों की भलाई के लिए अल्लाह ने अपने नबी भेजे।
یہ دو لفظ ہے بھلائی اور بھیجے، جو تھوڑا مشکل ہوگا۔ تو کہہ رہے ہیں بے کو جب ہم ہا کے ساتھ ملاتے ہیں، یہاں پر ہا کی بات ہو رہی ہے، دو چشمی ہا جو ہوتی ہے اس کی بات ہو رہی ہے، یہ والی ہا کی بات نہیں ہو رہی ہے جو یہاں پر نوح کے اندر جو استعمال ہوئی ہے، بلکہ یہ دو چشمی والی ہا جو ہوتی ہے اس کی بات ہو رہی ہے۔ تو بے کو جب ہم ہا کے اندر ملاتے ہیں تو وہ بن جاتا ہے بھے، ٹھیک ہے؟ تو اسی لیے ہم اس کو بھے پڑھیں گے، بھلائی۔ آگے یہاں پر کہہ رہے ہیں بھیجے، تو بے کو جب ہم ہا کے اندر ملائیں گے تو یہ بن جائے گا بھے۔ تو کہہ رہے بھے، اور یا ہے یہاں پر، اور جیم، اور پھر یہ والی یا کا استعمال ہوا ہے جو ہم نے یہاں پر نے کے اندر استعمال کیا تھا۔ تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ جب بھی ہم بے کو ہا کے اندر ملاتے ہیں، دو چشمی ہا کے اندر، تو وہ بن جاتا ہے بھے، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ کو ذہن میں رکھنا ہے۔ تو انسانوں کی بھلائی کے لیے اللہ نے اپنے نبی بھیجے۔ اب آگے کہہ رہے ہیں کہ نبی اللہ کا پیغام لائے، سب کو اللہ کی مرضی بتائی، سب کو سیدھی راہ دکھائی۔ تو راہ کے اندر جو ہا آیا ہے یہ چھوٹی ہا کا استعمال ہوا ہے، اور دکھائی کے اندر کاف کو ہا میں ملانے سے خے بنتا ہے، تو دکھائی، ٹھیک ہے؟ آگے کہہ رہے ہیں نیکیوں کی تعلیم دی، برائیوں سے روکا، رہنے سہنے کا ڈھنگ بتایا۔ ڈال کو جب ہم ہا کے اندر ملاتے ہیں تو بنتا ہے ڈھے، یعنی ڈھنگ، ٹھیک ہے؟ اور نون غاف ملا کر بنے گا ڈھنگ۔ اس کو آپ کو یاد رکھنا ہے، جہاں پر بھی یہ دو چشمی ہا آئے، دو چشمی ہا، تو اس پر آپ کو دھیان دینا ہے کہ یہ کیا بنے گا، کیونکہ جب ہم اس کو کسی دوسرے حرف کے ساتھ ملاتے ہیں تو اس کا جو لفظ ہوتا ہے وہ دوسرا بنتا ہے، تو اسی لیے اس کا دھیان آپ کو خاص طور پر دینا ہے۔ آگے کہہ رہے ہیں سب نبی انسان تھے، سب نبی اللہ کے بندے تھے، سب نبی نیک تھے، سب نبی برائیوں سے پاک تھے، سب نبی سچے تھے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں سچے کے اندر یہاں پر تشدید دکھ رہا ہوگا، یہ تشدید بھی، اس کا بھی استعمال اردو کے اندر صرف لفظ کو سمجھانے کے لیے کیا گیا ہے، حالانکہ اردو کے اندر زبر، زیر، پیش اور یہ تشدید وغیرہ کا استعمال نہیں ہوتا ہے، تو یہ صرف آپ کو سمجھانے کے لیے یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ یہاں پر جو چے ہے وہ دو چے کا استعمال ہوا ہے، سچے۔ تشدید کے معنی ہی ہوتے ہیں ایک حرف کو ایک لکھنا اور دو پڑھنا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر چے دو استعمال ہوا ہے، لیکن ایک لکھا جو گیا ہے وہ ایک ہی لکھا گیا ہے، اور اس کی بجائے یہاں پر تشدید ڈال دیا گیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو سب نبی سچے تھے۔ اب آگے کہہ رہے ہیں حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے۔ آدم علیہ السلام، یہاں پر الف مدہ ہے، آدم کے اندر الف مدہ کا استعمال ہوا ہے، اور یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر چھوٹا سا عین بنا ہوا ہے، یہ چھوٹے سے عین کا مطلب ہوتا ہے علیہ السلام، یعنی حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے۔ پھر آگے کہہ رہے ہیں حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، حضرت اسماعیل علیہ السلام اللہ کے نبی تھے، اور بھی بہت سے نبی دنیا میں آئے، ٹھیک ہے؟ اور پھر آگے کہتے ہیں یہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ آخری کے اندر یہاں پر الف مدہ کا استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر آگے کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا۔ آپ کے اوپر یہاں پر چھوٹا سا صاد بنا ہوا ہے، اس صاد کا مطلب ہوتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہہ رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہ آئے گا۔ پھر آگے نیچے کہہ رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری دنیا کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے کے اندر بے کو جو ہے ہا کے اندر ملائیں گے تو بھے بنے گا، یہ میں نے ابھی پیچھے آپ کو بتایا۔ تو یہاں پر ہے کا استعمال ہوا ہے، کیوں ہوا ہے؟ کیونکہ یہاں پر ہو رہا ہے، بات جو ہو رہی ہے وہ ساری دنیا کے لیے، یعنی دنیا کے تمام لوگوں کے لیے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں۔ آگے کہہ رہے ہیں دنیا بھر کے مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں۔ یہاں پر بھی صاد ہے، یعنی صاد کا مطلب صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی میں نے ابھی آپ کو اوپر بتایا۔ اور یہاں پر امت جو لکھا ہوا ہے اس کے اندر یہاں پر تشدید آپ کو دکھ رہا ہوگا میم پر، تو یعنی یہاں پر میم دو استعمال ہوا ہے لیکن لکھا ایک ہی جائے گا۔ تشدید کی جو پوری تفسیر ہے وہ میں نے پیچھے آپ کو بتا دی ہے۔
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں تمام مسلمان، دنیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے ہیں۔ آگے کہہ رہے ہیں درود ہو پیارے نبیوں پر، سلام ہو پیارے نبیوں پر۔ تو آج کا جو ہمارا یہ سبق تھا یہ یہاں پر مکمل ہو گیا۔ اب جو نیچے آ رہا ہے وہ ہے معنی اشارات، اور کچھ یہاں پر سوالات وغیرہ ہیں جو مشق جو ہے لکھا ہوا ہے یہاں، یعنی یہ سوالات ہیں، ان کو ہمیں حل کرنا ہے، اور بقیہ ادھر بھی کچھ سوالات ہیں یہاں پر جس کو ہمیں مکمل کرنا ہے۔ تو انشاءاللہ اس کو ہم اگلی ویڈیو میں مکمل کریں گے۔ آج کے اس ویڈیو کے اندر میں نے صرف آپ کو جو سبق تھا وہ سبق پڑھ کر بتایا، اور جو تھوڑی موٹی موٹی باتیں تھیں وہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس حرف کو کیسے پڑھنا ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ آج بس آپ لوگوں کو ان سبق کو جو ہے اچھے طریقے سے پڑھنا ہے، اور لفظ کو صحیح انداز سے پڑھنا ہے، جو لفظ کے پڑھنے کا طریقہ ہے اس ترتیب پر پڑھنا ہے، اور جہاں پر میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ بھیجے کے اندر کس طریقے سے یہ لکھا جائے گا، ہے کیا، کیوں استعمال ہو رہا ہے، یہ الف مدہ ہے، تو ان تمام چیزوں کو آپ کو دھیان دینا ہوگا، اور اس طریقے سے جیسے میں نے ابھی آپ کو پڑھایا اس ترتیب پر آپ کو اردو پڑھنا ہے۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ملیں گے اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔